اليوم. You will see a hero in me. استنى بستنى حابب ريموت سي صرف 10 سكندز دور ہے بچو سچنا نہیں کرتا پیچھے نہ جو بھی سب مو پہ نیچے سے دوست ٹیم چوستے والا سر کی کیا ہے یہاں کوئی نیچے نہیں دوست ڈراما ہی ڈراما ہے زندگی پکچر ہے دوست If I see a villain in you You will see a hero in me